من بدع به عمله لم يسرع به نسبه. جس کسی شخص کو اس کا عمل پچھاڑ دے, جس کسی شخص کو اس کا عمل پچھاڑ دے تو حسب و نسب اس کو کبھی آگے نہیں کر سکتا ہے. اونچے خاندان کا ہونا, خوبصورت ہونا, جمال ہونا, کمال ہونا, عہدہ ہونا, پرائم منسٹر بن جانا, پردھان منتری بن کر کے بڑا آدمی بن جانا کچھ فائدہ نہیں ہوگا جب تک کہ اس کے پاس عمل نہ ہو. عمل نہیں, کتنا بڑا بھی امیر نہ ہو کوئی وقعت نہیں اللہ کے نزدیک اس کی, لیکن عمل ہے تو کالا کلوٹا آدمی کیوں نہ ہو, کالا کلوٹا ایک دم لوگ دیکھ کر کے ناپسند کرو. شادی کا رشتہ کینسل ہو رہا ہے لیکن نبی کا حکم ہو رہا ہے, لوگ شادی کے لیے تیار ہو گئے, جنتی. بلال عمل کی بنا پر منزلت, مقام, رفعت ملتی, اس کا مقام بڑھ جاتا ہے. جب آدمی میں دین آتا ہے تو تمام چیزیں برداشت کے لیے تیار. بلال کے اوپر کتنی مصیبتیں ہیں, آئیں کہ نہیں آئیں میرے بھائی, ہمیشہ آپ واقعی سنتے ہیں. کوئی اونچے خاندان کے تھے, وہ غلام تھے, خریدا بیچا جاتا تھا, اور مقام کتنا بڑا مل گیا, جنت میں رسول نے دیکھ لیا ان کو, معراج میں گئے وہاں پر جنت میں دکھ گئے. تو مقام و مرتبہ کیسے ملتا ہے؟ رب کو راضی کرنے کی بنا پر.